استاد صاحब, आपने तदलीस का जिक्र किया तो ये जो है, मतलब इसको हम सिर्फ मनफी अंदाज में ही देखते हैं या ये कभी भूल की वजह से भी हो जाता है? जैसे इसको ज्यादातर लोग जो है वो बहुत मनफी मायनों में बयान कर रहे होते हैं, और किसी को जब कहा जाता है कि ये मुदल्लिस है तो मतलब ऐसा तासुर हो जाता है कि जैसे ये कोई उस तरह की बात है कि अहादीस गढ़ लेते थे, या कोई उसमें यानी कोई उसमें चोरी का पहलू आता था। तो इस हवाले से अगर आप कुछ बता दें। हाँ नहीं, वो ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किए हैं। ये तदलीस जो है ना, ये बिल्कुल इसके यानी मुहर्रिकात जो है वो मनफी नहीं थे सिर्फ। बसा औकात किसी और वजह से भी जो है वो तदलीस की जाती थी। और तदलीस के और भी बहुत से मुहर्रिकात होते थे। लेकिन मुहद्दिसीन का ना क्राइटेरिया बहुत सख्त है। ये उन्वान या उसके लिए जो छलनी इन्होंने रखी है वो इंतहाई सख्त रखी है, जिसमें ये नहीं देखा जाता कि ये सिका है या नहीं सिका। यानी मैंने जैसे कि अर्ज किया ना कि वो जो इख्तिलात है कि इख्तिलात कब तारी हुआ, ये बाकायदा तौर पे रिजाल की किताबों में ये मिलता है कि शागिर्द अपने साथी का इम्तिहान लेते रहते थे। ठीक है कि इनसे ज़रा दो तीन शेख जो है इनकी रिवायत ज़रा मिक्स करके इनसे पूछते हैं। ठीक है, तो वो चेक करते रहते थे कि इख्तिलात तो नहीं हो गया इनकी रिवायात में। इसी तरह से ये जो हम कहते हैं ना कि ये रिवायत मौजू है, रिवायत मौजू, रिवायत का ये माना हरगिज नहीं है कि वो रिवायत वाक़तन मौजू हो। उसका मतलब ये है कि इसके रावियों में से कोई एक रावी ऐसा है जिस पर हदीस गढ़ने का इल्ज़ाम है। ठीक है, मुबैना तौर पे वो एक आध रिवायत में, अब उसने ज़रूरी नहीं कि उसकी सारी रिवायतें ही वो मौजू हों, लेकिन अगर उसका नाम किसी रिवायत के अंदर आ गया है किसी सनद के अंदर, तो वो सारी रिवायत का हुक्म यही होगा कि ये नहीं वो मौजूआत हैं। बिल्कुल इसी तरह तदलीस की बहुत सी वजूहात होती थी। मिसाल के तौर पे ये तदलीस की उसमें मिलता है कि एक रावी बसा वक़्त वो ये देखता है कि फ़र्ज़ कीजिए उस वक़्त अहले तशय्यो का और ये बड़ा अच्छा खासा ये फितना फैला हुआ था। तो वो ये देखते कि फ़लाँ अगर मैंने सहाबी का या फ़लाँ ताबी का यहाँ पे नाम लिया, बावजूद सिका होने के इन रिवायात को ये मोतबर नहीं समझेंगे। तो उन्होंने यूँ कह दिया कि हद्दसनी मन असिकु बिही, या हद्दसनी रजुलुन, ठीक है, काला हद्दसनी फलानुन, या यूं किसी उसकी गैर मारूफ कुनियत जिक्र कर दी। तो मकसद कोई ये नहीं था कि किसी गैर सिका को सिका जितलाया जाए, बल्कि एक हिकमत के तहत उसके नाम को मख्फी रख दिया जाए। और कभी कभार जो है वो जैसे मिसाल के तौर पे किसी दौर में जो है वो अहलुर राय जो थे इनको बड़ी एक नफरत की निगाह से बाज़ मुहद्दिसीन की तरफ से देखा जाता था, जो अहले कूफा। ठीक है, जब इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ताला और इनका ये जो दौर है, ठीक है, इमाम हम्माद और ये शख्सियात जो हैं, तो बसा औकात जो है वो इनके कोई यानी अहलुर राय में से अगर कोई आ जाता, ठीक है, तो उसको भी यूं उनकी कोई ऐसी कुनियत जिक्र कर दी, ठीक है ना, जो बज़ाहिर वो तदलीस की कैटेगरी में आता था, लेकिन ये है कि वो उसके मुहर्रिकात जो हैं वो मनफी नहीं होते थे। और कभी ये ऐसा भी होता था, बल्कि इसको तो मैं तो बड़ा एक पॉजिटिव समझता हूँ। इमाम मोहम्मद रहीमहुल्लाह ताला जो है ना वो इमाम अबू यूसुफ रहीमहुल्लाह ताला से ये इनके असातिज़ा में से हैं। लेकिन एक दौर ऐसा भी गुजरा है कि जब इमाम अबू यूसुफ रहीमहुल्लाह ताला ये वो बन गए थे चीफ जस्टिस हारून रशीद के दौर में, तो उस वक़्त थोड़ा सा इनकी कोई अनबन हो गई थी और कुछ थोड़े से यानी दूरियां पैदा हो गई थी। तो उस दौर में जब भी ये रिवायत लेते थे या कोई उनको वो नकल करते हैं इनसे कुछ भी, तो वो इनका नाम लेने की बजाय वो यूं कहते होते थे कि हद्दसनी मन असिकु बिही। यानी इसमें अब जाहिर है कि अगर कोई नेगेटिव पहलू देखना चाहे तो उसकी मर्जी, लेकिन मुझे तो ये एक इस लिहाज से बड़ा मुफरत लगा कि बावजूद इसके वो उनको ये कह रहे हैं कि एक ऐसे शख्स से मैं रिवायत करता हूँ
ٹھیک ہے، جن کا یعنی وہ نام ان کا چھپا لیا، لیکن یہ کہ میں ان کو سکہ سمجھتا ہوں، باوجود اس اختلاف کے وہ ثقافت کے اندر ان کی کوئی شک نہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تدلیس ہی کی مختلف کیٹیگریز ہیں، لیکن بہت سے اس کے محرکات جو ہیں وہ مثبت بھی ہوتے تھے، تو یہ بات ٹھیک ہے جی۔ جی کوئی ہاں اور سوال؟ ہاں جی سر، ایک اس میں جو ایک طرف تو جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شروع سے ہی حدیث کا متن اکٹھا ہو رہا تھا، صحابہ بھی اکٹھا کر رہے تھے، کتابت بھی تھی، ہم نے وہ پوری ہسٹری پڑھی، اور پھر یہ علوم حدیث جس میں راویوں کے اوپر، تو یہ دونوں پیرلل چل رہے ہوں گے، تو کس ٹائم کے اوپر آ کے یہ ہوا کہ اب جو ہے یہ اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ راویوں کو اس طرح سے جج کرنا چاہیے؟ جیسے امام احمد کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جرح و تعدیل کے بہت بڑے تھے امام، تو کیا وہاں پہ، اور انہوں نے حدیث بھی اکٹھی کی، تو کیا وہ ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہوگا جہاں پہ وہ راویوں پہ بھی کمنٹ کر رہے ہیں اور ساتھ احادیث بھی اکٹھی کر رہے ہیں؟ اور اس سے پہلے لوگ جو تھے وہ خالی احادیث ہی اکٹھی کر رہے تھے، جیسے صحابہ یا تابعین میں تو راویوں پہ کوئی بظاہرہ وہ راوی تھے ہی نہیں، صحابی اوپر تھا اور نیچے تابعی جو ہے ان سے روایت کر رہا ہے، تو یہ کون سا ایک ٹائم پیریڈ ہوئے گا جہاں پہ جا کے پھر راویوں پہ جرا کرنا، یا راویوں کے حالات تقریباً آگے قلم بند ہو گئے سارے، اور پھر اس کے بعد انہی کی بیس پہ آگے سلسلہ چلتا رہا؟ یہ یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے الگ ہوئی ہوں، ٹھیک ہے نا؟ یعنی اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کی تحقیق وہ فرما رہے ہیں نا حضرت ابو موسیٰ اشعری سے جی جی کہ گواہ لاؤ کہ تمہیں کس نے یہ حدیث بیان کی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ گواہ لا رہے ہیں اور وہ سارا، یعنی یہ کبھی بھی روایات میں راوی کی جانچ پڑتال جو ہے وہ کبھی روایت سے الگ نہیں ہوئی، کبھی بھی، ٹھیک ہے نا؟ یعنی نہ صحابہ کے دور میں، نہ تابعین کے دور میں، نہ تبع تابعین کے دور میں، اصل میں جب ہم بعد کے ادوار میں پڑھتے ہیں نا تو ہمارے لحاظ سے یہ ہوتا ہے کہ یہ سیاہ ستہ کا دور ہے تو اس میں یہ مدون ہو گئی حدیث، جی جی ٹھیک ہے، ہم وہ درجہ بندی میں آ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن تابعین کے دور میں حدیث کا جو ذخیرہ بیان کیا جاتا تھا، جو سنایا جاتا تھا، وہی حدیث تھی، اور اسی کے اندر ہی جانچ پرکھ ہوتی تھی، ٹھیک ہے نا؟ بعد میں تو وہ لکھنے کے حوالے سے ہم وہ کرتے ہیں نا کہ اس دور میں اپنے طور پہ لکھا جاتا تھا، بعد میں سرکاری اہتمام ہوا، پھر بعد میں مزید پڑتال جانچ پڑتال کے بعد کتابیں لکھی گئیں اور پھر یہ کام مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے نا؟ لیکن یہ ہے کہ ذخیرہ حدیث سے تعامل جو ہے وہ تو ہر دور میں رہا ہے، اور ظاہر ہے جب اس میں راوی آتے تھے ان کی جانچ پڑتال بھی ساتھ ساتھ ہی ہوتی رہی، ٹھیک ہے نا؟ جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ جب ہارون الرشید نے کسی اسی طرح کسی وہ آ، اپنا کوئی دجال تھا اس کو پھانسی دی، جو حدیثیں وضع کیا کرتا تھا، تو اس نے پھر یہ کہا کہ ان حدیثوں کا تم کیا کرو گے؟ مجھے تو پھانسی دے رہے ہو جو میں نے پتہ نہیں اتنے ہزار میں نے وضع کر دی اور پھیلا دی ہیں، تو انہوں نے بڑے مان سے کہا کہ این انت من عبد اللہ ابن المبارک، کہ تم نے ہمارے محدثین کو شاید ایزی لے لی ہے، بھئی عبداللہ ابن مبارک جیسی شخصیات جو ہیں وہ تمہارے یہ سارے جھوٹ جو ہے وہ ان کو چھلنی سے الگ کر دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی یہ ہمیشہ ہر دور میں سیاہ ستہ کے دور سے پہلے ہی، یعنی یہ چیز ساتھ ساتھ یہ چھانٹی ہوتی جا رہی تھی، ٹھیک ہے، اور کئی کتابیں تو اسی دور میں لکھی گئی ہیں نا، جی ٹھیک ہے نا؟ یحییٰ ابن معین جو ہیں یہ تو پہلے کے ہیں سیاہ ستہ کے دور سے بھی، امام احمد ابن حنبل نے اگر کچھ کتابیں لکھی ہیں جرح و تعدیل کے لحاظ سے، انہوں نے جو کچھ لکھا ہے وہ پہلے کا دور ہی ہے، تو جی، یوں یہ پیرالل چلتا رہا ہے یہ ساتھ ساتھ۔ بالکل ٹھیک ہے، شکریہ سر۔ شکریہ۔ جی جناب۔ آج ہماری تعداد کم ہے۔ ہاں جی، آج لوگ کم ہیں۔
ٹھیک ہے جی، پھر آپ آرام جی فرمائیں. جزاک اللہ، شکریہ۔ اللہ السلام حافظ. علیکم رحمۃ اللہ جی وبرکاتہ جی وعلیکم استاد السلام. محترم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا یہ جو آپ حدیثوں کی بات بتاتے ہیں یہ ریٹن لکھنا، جب اگر پیپر لیں گے تو ریٹن لکھنا پڑے گا کہ سنانا پڑے گا؟ یہ ریٹرن کر لیں گے. ریٹرن میں میرے خیال زیادہ نہیں سہولت ہوگی. ہاں جی وہ زیادہ سہولت ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، ریٹرن کر لیں گے انشاءاللہ. یہ پیپر ہمارا اس طرح کا ہی ہوتا ہے کہ وہ پیپر بھیج دیا جاتا ہے، آپ پوری تحقیق اور تسلی کے بعد جو ہے وہ پھر آپ لکھ کے بھیج دیتے ہیں واپس. دو تین شکریہ گھنٹے استاد۔ 4 گھنٹے آپ کے پاس ہوتے ہیں، 5 گھنٹے. جی اور جی اس میں آپ تسلی کے ساتھ، کیونکہ مقصد تو یہ ہے کہ وہ چیز ریوائز ہو جائے، چاہے آپ کو کہیں سے وہ دوبارہ سے نظر ثانی کی ضرورت بھی پڑتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. شکریہ استاد محترم، شکریہ آپ کا۔ جی ٹھیک، شکریہ جی. ٹھیک ہے جی، آپ حضرات آرام فرمائیں. جزاک اللہ۔ جزاک اللہ خیرا. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔